बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐसे मिलो कि मिलने की फुर्सत भी कम पड़े, वो वक्त बन के आओ कि टाले ना जा सको। आपको पता है, सभी मेरे ख़त के हवाले से वारफ्त की पर मजाक उड़ाते हैं, बिलखसूस जासूस नीलम। उसे तो बस मौका चाहिए बात का बितंगड़ बनाने का। मौसम कदरे मुतदल होना शुरू हो चुका है। अब चादर की बजाय कंबल उठने का मौसम आने लगा है। सुबह हवा में खुनकी सरमा की नवीद सुनाती दिखाई दे रही है। आपके आने तक मौसम सर्द हवाओं की लपेट में होगा। मुमकिन है आपको यहाँ का मौसम ज़्यादा सर्द ना लगे, क्योंकि आप बर्फ़बारी वाले देश से आएंगे। इस वक्त सुबह के 7 बज रहे हैं। सोचा रात जुगे के बजाय सर अंग्रेज़ी से मुस्तफ़ीद हुआ जाए। इलावा अज़ी मैं रोज़ाना नीलम की हमराही में वर्जिश का एहतमाम भी करती हूँ। वैसे मुझे वज़न कम करने की ज़रूरत नहीं है, बस जिस्मानी चुस्ती मकसूद है। अभी सियान वाले अमरूद के दरख्त पर तोते और चिड़ियाँ चहक रहे हैं। अमरूद पकने से कबाल ही तोते अपना हिस्सा ले जाते हैं। चुनांचे अम्मी कह रही थी कि तोतों से बचाव के लिए 2-4 अमरूदों पर कपड़े के गिलाफ चढ़ा दो, ताकि मेरा दामाद घर का मेवा चख लेगा। मुझे इल्म नहीं है कि आपको अमरूद पसंद है या नहीं, पर अब मेरे कंधों पर गिलाफों की जिम्मेदारी आन पड़ी है। सच्ची बताऊं तो हमारे घर के अमरूद खाने के लायक हैं। इस कदर लजीज हैं कि आप दंग रह जाएं, और खुशबूदार भी इंतहा के हैं। इसके अलावा इन दिनों कोमल तो गाड़ी चलाना सीख रही है। मेरा भी जी चाहा लगे हाथों मैं भी सीख लूं, पर फिर सोचा मैं वहीं आपके पास आकर वहाँ के कवानीन के मुताबिक ही सीखूंगी। भाई कवायद ज़वाबत भी किसी चिड़िया का नाम है। वहाँ पर पाकिस्तान वाला हिसाब थोड़ी है। सुना है वहाँ पर लोग बत्तियों के इशारे पर चलते हैं। यहाँ पर तो गद्दा गाड़ी की तरह मोटर कार को हाँका जाता है। जहाँ से जी चाहा वहीं से गाड़ी मोड़ ली, और फिर पाँ बाजे बजाने का शौक अलग है। कोमल को बोला है अपनी सुजुकी में ट्रक वाला बाजा नस्ब करवा लो। आपको पता है बाज़ मंचले तो ये भी कार गुजरते हैं। दौरान तरीर अभी भी मेरे जहन में कुछ आन टपका है। मुलाजा फरमाए, दिल में हो तो आंखों में तुम, बोलो तुम्हें कैसे चाहूँ। अब अजनबी मुझे तुम याद आते हो, मैं तन्हा हूँ तुम्हारे बिन, मुझे तुम क्यों सताते हो। आपको तुम कहकर पुकारना तो मुझे कभी भी गवारा नहीं है। बस ये चंद गानों के बोल थे जो खत लिखते हुए जहन में ओद आए। आपको पता है अभी मेरी आवाज़ कदरे बेहतर हो रही है। बस मुझे उम्मीद है आपके पाकिस्तान पहुँचने पर बआसानी बातचीत कर लूँगी। आपकी आमद की खुशी में पार्लर से फेशियल करवाने की ठान लिया है। वैसे ज़रूरत तो नहीं है मुझे, बस सब सहेलियों ने कहा हल्का फुल्का चेहरे पर निखार आ जाएगा। अच्छा सुने, मुझे याद आया, आपने जो रकम भिजवाई थी उससे मैंने दोस्त अहबाब को रेस्टोरेंट ले जाकर उनकी मनपसंद कढ़ाई खलवाई है, और फिर बाकी रकम से ढेरों तस्वीरें बनवा ली हैं। न जाने फिर मौका मिले ना मिले, तो सोचा क्यों ना इस मौका से फ़ायदा उठाया जाए। आपने मुझसे तहफ़ के हवाले से पूछा था, तो मेरे ख्याल में मुझे किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। बस आप खैरियत से पाकिस्तान पहुँच जाएँ, मेरे लिए इससे बड़ा और कोई तोहफ़ा नहीं होगा। आपकी मनमोनी सी बैश। अम्मी अब्बू, अब तो मैं अच्छी खासी अंग्रेज़ी समझ सकती हूँ, बल्कि बोलना भी आ गया है। यहाँ अंग्रेज़ी सिखाने वाले इदारे काफ़ी मुनज़्ज़म हैं। आपने मेरी सेहत के हवाले से दरियाफ़्त किया था, तो बाकायदगी से मुआयना के लिए जाती हूँ। यहाँ पर इलाज मुआलजे की सहूलियात बहुत ही उम्दा हैं। अब्बू अम्मी यही समझें, यहाँ पर इंसानी जान की बहुत कदर है, और इलाज भी सारा मुफ्त है। घर में फारिग बैठने के बजाय मैंने करीबी स्कूल में एक छोटी सी नौकरी ढूंढ ली है। काम मुश्किल नहीं है, बस प्राइमरी स्कूल के बच्चों को ज़ोराना दोपहर का खाना पेश करना होता है, और थोड़े बहुत बर्तन समेटने होते हैं। ऐसा काम करने वाले को यहाँ पर डिनर लेडी बोला जाता है। अब्बू जी इसी बहाने वक्त गुजर जाता है, वरना घर पर फारिग बैठकर आप सबकी याद सताती है। वैसे भी यहाँ पर हर वक्त गहरे सुरमई बादल छाए रहते हैं, ऊपर से यख बस्ता हवाएं ठठरा के रख देती हैं। पाकिस्तान में हम सब बादल और बारिश के लिए दुआएं मांगते थे, मगर यहाँ पर हर वक्त यही मौसम रहता है, तो कभी कभी उकताहट होने लगती है। बल्कि यूँ समझें सूरज की तमाज़त बख्शती किरणों का शौक़ उभरता है। अब आप सब इस बात से परेशान मत होना कि मैं बहर कैसे जाती हूँ। यहाँ पर बहर निकलने के भी बेहतरीन इंतज़ामात हैं। मोटे ऊनी कोट, दस्ताने, टोपियाँ अलगर्ज हर चीज़ आला पैक की खरीदी जा सकती है। बर्फ़ के दिनों में पहनने के लिए लंबे चमड़े के बूट होते हैं
جو آپ کے घुटनों तक पहुंच जाते हैं। गाड़ी में हीटर गर्माइश पहुंचाता है और जो ही किसी इमारत में दाखिल हो जाओ तो वहाँ पर भी सर्दी उड़न छू हो जाती है। क्योंकि इमारत के अंदर गैस हीटरों का इंतज़ाम मौजूद है, यहाँ पर मेरी कई नई सहेलियाँ बन चुकी हैं जो मेरे साथ अंग्रेज़ी सीख रही हैं। चुनांचे वो भी पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से शादी होकर यहाँ पर आई हैं। अम्मी अब्बू आप तरफ से किसी किस्म की परेशानी में मुब्तला ना हुआ करें। बस यूँ समझें आपकी बेटी अपने पाँव पर खड़े होने का हुनर सीख रही है और इस सब में बड़ा हाथ माजिद का है, जिनकी बदौलत मैं ज़िंदगी के नए रंग देख रही हूँ, बल्कि ज़िंदगी के दूसरे रुख को देख रही हूँ। कभी सोचा भी ना था मैं यूँ खुद इत्मीनान के साथ किसी अजनबी के साथ गुफ्तगू भी कर पाऊँगी, और वो भी अंग्रेज़ी में। अब्बू जी, अब तो मैं गोरियों के साथ भी अंग्रेज़ी में बातचीत करने लगी हूँ। आपको याद है जब भी घर में कोई रिश्तेदार आता था तो मैं मारे शर्म के छुप जाया करती थी, हत्ता कि ख़वातीन के सामने भी मेरी ज़बान को ताले लग जाते थे। मुझे अच्छी तरह याद है छोटियाँ पटर पटर बोलती थी और मैं एक कोने में दबकी सबके चेहरे को देखती थी। अम्मी वो वक्त बदल गया है और साथ में मैं भी बदल गई हूँ। सुमेरा ने यकदम आंखों में उमड़ आने वाले गर्म स्याल को फ़ौरन रगड़ डाला और सिसक पड़ी। चंद मिनट दिल का गुबार हल्का करने के बाद कलम दोबारा थाम कर लिफाजी जहाज में जित गई। अच्छी वाली तब्दीली की बात कर रही हूँ, परेशान मत हो जाइएगा। आप आंटी और माजिद से बात करना चाहते हैं तो इन दिनों बहुत मुश्किल है, क्योंकि आंटी और माजिद भी सुबह से शाम तक काम पर होते हैं, तो छुट्टी वाले दिन बामुश्किल ख़रीदारी और दीगर ज़रूरी काम निपटा पाते हैं। इसीलिए आंटी और माजिद मेरे तवज्जो से आप सबकी खैर खैरियत दरियाफ्त कर लेते हैं। यहाँ की ज़िंदगी बहुत मशीनी सी है, हर वक्त अफरा तफरी का आलम रहता है। लोगों की नज़रों का महवर कलाई पर बनती घड़ी की सुइयाँ हैं। हर काम हर बात वक्त देकर की जाती है। ज़िंदगी मिनटों और घंटों की दौड़ में ही रहती है। बस यार वीज़े तक की बात है, उसे फारिग कर दूंगा। क्या मतलब? बस हक्का बक्का उसका मुंह देखने लगा। पर यार तेरे तो 2 बच्चे भी टैशाह में से हैं, उनका क्या बनेगा? तू हल्कान ना हो बासित, मैं बच्चे भी साथ पाकिस्तान ले जाऊंगा। नहीं यार, ये जुल्म ना करना। इस सिर्फ एक औरत की वजह से तुझे यहाँ का वीज़ा मिला है, अब तू उसके साथ बेवफाई करके पाकिस्तान को बदनाम करेगा? वो पगले नहीं होता पाकिस्तान बदनाम इस तरह की मामूली तलाक़ों से। जहद मैं तुझे कह रहा हूँ, बाज आ जा। बासित ने चलते हुए उसका रास्ता रोका। तू बड़ा जज्बाती बंदा है बासित। वो यार मैं अपनी ख़ानदानी लड़की से शादी करके अपनी नस्ल परवान चढ़ाना चाहता हूँ। तो यार ये बच्चे भी तो तेरे हैं, ये भी तो तेरी ही नस्ल है। इस वक्त गोरी के साथ रंग रलियाँ मनाते हुए तुझे ख़ानदान याद नहीं आया? और अब बड़ा ख़ानदानी बना फिरता है। मैं तुझे लिख कर देता हूँ, तुझे भी कोई गोरी मिल गई तो पुत्र तू भी एक पल ज़ाय नहीं करेगा। जहद, मैं यहाँ पर पैसा कमाने आया हूँ, तेरी तरह दूसरों की ज़िंदगियाँ बर्बाद करने नहीं आया। देखो ना, ज़रा बड़ा वली अल्लाह बना फिरता है। पुत्र तेरा एक नाइट क्लब का चक्कर तेरा सारा ईमान हवा कर देगा। जहद ने आंख का कोना दबाते हुए बासित को कांतों से दबाया। मैं यहाँ पर ये बेगैरतियाँ करने नहीं आया हूँ। बासित ने झंझला कर अपने कांतों से जहद का हाथ हटाया और नाक की सीध चलने लगा। यार तू किसी भी लिहाज से मेरा चचा ज़ाद नहीं लगता। ओ पगले मर्द बन, मौज मस्ती कर, 4 दिनों की जवानी है। जहद ने तकरीबन भाग कर बासित को जा लिया। ये नेकियां तुझे ही मुबारक हूँ, मेरे सर पर बहुत सी जिम्मेदारियाँ हैं जिन्हें मैंने ही पूरा करना है। ओ पगले पैसों की फिक्र ना कर, मैं खुद तुझे तेरे पानी पीने की रकम अदा करूँगा। वो कौन से पानी की बात कर रहा है? बासित ने पलटकर नागवारी से बमें उचकाईं और पार्क में लकड़ी के बेंच पर जा बैठा। अब इतना बोला ना बन बासित, शराब की बात कर रहा है तू, मेरी तरफ से 100 बार लानत है। वो बाबे बासित, जब तक नाइट क्लब नहीं जाएगा, पानी वगैरह नहीं पिए पिलाएगा, तब तक यहाँ पर पक्का वीज़ा भूल जा। वो धप से इसकी बेंच जाने आन बैठा। जहद, मैंने तुम्हें बताया है मुझे इस रास्ते पर चलकर पक्का वीज़ा चाहिए भी नहीं है। मेरा मकसद बहनों की बाइज़्ज़त शादी और अपना घर तामीर करवाने की है। उसके बाद भले मुझे लौटना पड़ जाए तो मैं लौट जाऊंगा। हाय हाय, क्या बात है जी हमारे बासित साहब की पुत्र, तू यहाँ की पुरअसैश ज़िंदगी का इस कदर आदी हो जाएगा और यहाँ से ना जाने के लिए एक ना एक दिन तू अपने ईमान का सौदा भी कर डालेगा। अभी तक तो सौदा नहीं किया। बासित ने अफसोस भरी नज़रों से अपने तयाजात को देखा जो हराम हलाल की तमीज़ भुलाए।
پھولے پیٹ کے ساتھ اسے بھی حرام کی طرف راغب کرنے میں کوشاں تھا۔ زہد میں چلتا ہوں۔ باسط یکدم اٹھ کھڑا ہوا، اوے شہزادے، میرے فلیٹ پر نہیں جائے گا؟ نہیں یار، پھر کبھی صحیح۔ باسط نے مسافے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو زہد نے جیب سے توڑے مڑے پاؤنڈ نکال کر اس کی مٹھی میں دبا دیے۔ میں یہاں پر تجھ سے پاؤنڈ بٹورنے کے لیے نہیں آیا، بلکہ جب سے میں نے تیرے نئے منصوبے کا سنا ہے تب سے میں سخت بے چین تھا کہ تجھے اس حرکت سے روک سکوں، مگر تو نائٹ کلب میں جا کر وہاں کا پانی پینے کی بدولت سمجھنے کی صلاحیت کھو چکا ہے۔ سادہ الفاظ میں تیری غیرت مر چکی ہے۔ باسط نے جلے دل سے مٹھی میں دبے نوٹ زہد کی گود میں پھینک دیے اور مخالف سمت چلنے لگا۔ او بابا، او بابے، رک تو صحیح، پاگل ہو گیا ہے کیا؟ زہد باسط کی پیروی میں برق رفتاری سے چلنے لگا۔ چھٹی والے دن 4 میل کا پیدل سفر طے کر کے تجھ تک پہنچا ہوں اور تو سمجھتا ہے میں تجھ سے پاؤنڈ بٹورنے کے گھر سے آیا تھا؟ باسط نے یکدم روک کر شکوہ کیا۔ او مجھے پتہ ہے پیارے، پر تو بھی تو حالات کی نزاکت کو نہیں سمجھ رہا ہے۔ بھائی ہے میرا، تو غیر تھوڑی ہے پگلے۔ کتنی بار تجھے کہا ہے کہ جب بھی کوئی ضرورت پڑے تو مجھ سے رابطہ کر لیے کر۔ محبت سے دے رہا ہوں، پکڑ لے یار۔ زہد نے منت طلب لب و لہجہ اپناتے ہوئے باسط کو قائل کرنے کی آخری کوشش کر ڈالی۔ زہد تو بس میری بات مان جا اور بلا وجہ اپنا گھر خراب نہ کر۔ تو اسے مسلمان نہ ہونے کی وجہ گردانتا ہے تو کیا تو اسلام پر کار بند ہے؟ ہر حرام کا کام جو ٹیشا کے طبقے کے لوگ کرتے ہیں تو بھی وہی کر رہا ہے۔ کس کو دھوکہ دے رہا ہے؟ پہلے خود مسلمان بن، پھر ٹیشا کے مسلمان نہ ہونے کا شکوہ کرنا۔ تیری زبان سے اس طرح کی باتیں زیب نہیں دیتی ہیں۔ باسط نے دل کی بڑاس نکال لی اور تیز قدموں سے پارک کے خارجی دروازے کی جانب بڑھ گیا، جبکہ زہد اس کی خودداری پر فرتہ حیرت میں مبتلا دکھتا رہ گیا۔ اہل کتاب کی عورتوں سے نکاح کے حوالے سے چند تفصیلات ملاحظہ فرمائیں۔ جمہور اہل علم کے قول کے مطابق عیسائی اور یہودی عورت سے شادی کرنا جائز ہے۔ ابن قدامہ رحمۃ اللہ کہتے ہیں اہل علم میں کوئی بھی اختلاف نہیں کہ اہل کتاب کی آزاد عورتیں حلال ہیں۔ عمر، عثمان، طلحہ، حذیفہ اور سلمان اور جابر وغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے یہی مروی ہے۔ دیکھیں المغنی اور ابن منذر رحمۃ اللہ علیہ کا کہنا ہے، پہلے علماء میں سے کسی بھی صحیح منقول نہیں کہ انہوں نے اسے حرام کیا ہو۔ خلال نے اپنی سند کے ساتھ روایت کیا ہے کہ حذیفہ اور طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور جارود بن مولا اور زینت العبدی رحمۃ اللہ علیہ نے اہل کتاب کی عورتوں سے شادی کی تھی، اور سب اہل علم کا قول بھی یہی ہے۔ اس کی دلیل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا فرمان ہے، آج کے دن میں نے تمہارے لیے پاکیزہ اشیاء حلال کر دی ہیں، اور اہل کتاب کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے اور تمہارا کھانا ان کے لیے حلال ہے، اور عفت و عصمت والی مومن عورتیں اور تم سے پہلے جنہیں کتاب دی گئی تھی ان کی عفت و عصمت رکھنے والی آزاد عورتیں، جب تم انہیں ان کے مہر ادا کر دو، اور تم عفت و عصمت اختیار کرنے والے ہو، نہ کہ فحاشی کرنے والے اور نہ ہی خفیہ دوستیاں لگانے والے۔ اور جو کوئی ایمان کے ساتھ کفر کرے گا تو اس کے اعمال تباہ ہو جائیں گے اور وہ آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا۔ اس آیت میں محسنات سے مراد آزاد اور عفت عصمت رکھنے والی عورتیں ہیں۔ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کی اس کی تفسیر کرتے ہوئے کہتے ہیں، یہاں جمہور کا قول یہی ہے اور یہی اشبہ ہے، تاکہ اس میں ساتھ عفت و عصمت کی مرگ نہ ہو تو اس طرح اس کی حالت بالکل ہی خراب ہو جائے گی اور اس کے خامند کو بالکل ایسے حاصل ہو جائے جیسا کہ مثال میں کہا گیا ہے، ردی چیز اور وہ بھی پوری نہیں، یعنی دو طرفہ ظلم۔ آیت سے ظاہر یہی ہے کہ محسنات سے مراد زنا و فحاشی سے عفیف عورتیں ہیں، جیسے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دوسری آیت میں اس طرح فرمایا ہے، عفیف و پاک دمن ہوں، نہ کہ زنا کرنے والیاں اور خفیہ دوستیاں لگانے والیاں۔ النساء۔ نص قرآن سے عیسائی اور یہودی کفار مشرک ہیں، لیکن ان کی عورتوں سے شادی کو مباح کرنا مخصوص ہے۔ اللہ نے صرف ان کی عورتوں کو ہی مباح کیا ہے، کسی دوسرے کافر اور مشرک کی عورت کو نہیں۔ فرمان باری تعالیٰ ہے، اور تم مشرک عورتوں سے اس وقت تک نکاح مت کرو جب تک وہ مومن نہیں ہو جاتی، لیکن مومنہ لونڈی مشرک عورت سے بہتر ہے، چاہے وہ تمہیں اچھی ہی لگتی ہو۔ دونوں آیتوں میں جمع کی وجوہ میں سب سے زیادہ زہر، اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں شرک سے متصف کرتے ہوئے فرمایا ہے۔ انہوں نے اپنے علماء اور درویشوں کو اللہ کے علاوہ رب بنا لیا تھا، اور مسیح بن مریم کو بھی، حالانکہ انہیں تو یہی حکم دیا گیا تھا
کہ وہ ایک اللہ ہی کی عبادت کریں، اس کے علاوہ کوئی اور معبود برحق نہیں، وہ پاک ہے اس چیز سے جو وہ شرک کر رہے ہیں۔ چنانچہ وہ کافر و مشرک ہیں، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کی عفت و عصمت رکھنے والی عورتوں کو مسلمانوں کے لیے مباح کیا ہے کہ وہ ان سے شادی کر سکتے ہیں۔ سورۃ البقرہ کی آیت میں اس کی تخصیص پائی جاتی ہے، لیکن یہ معلوم ہونا چاہیے کہ بہتر اور اولیٰ یہی ہے کہ اہل کتاب کی عورتوں سے نکاح نہیں کرنا چاہیے، خاص کر اس دور میں تو اجتناب کرنا ضروری ہے۔ ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں جب یہ ثابت ہو چکا تو بہتر یہی ہے کہ اہل کتاب کی عورت سے شادی نہ کی جائے، کیونکہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اہل کتاب کی عورتوں سے شادی کرنے والوں کو فرمایا تھا انہیں طلاق دے دو۔ ایک شخص نے کہا کیا آپ گواہی دیتے ہیں کہ یہ حرام ہے؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا یہ آگ کا انگارہ ہے۔ اس شخص نے کہا مجھے معلوم ہے کہ یہ انگارہ ہے، لیکن میرے لیے حلال تو ہے۔ جب وہ وہاں سے چلا گیا اور کچھ مدت بعد اسے طلاق دے دی تو کسی نے اس سے کہا جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمہیں طلاق دینے کا کہا تو تم نے طلاق کیوں نہ دی؟ اس نے جواب دیا میں نہیں چاہتا تھا کہ لوگ مجھے دیکھیں کہ میں نے ایک ایسا عمل کیا جو مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا، اور اس لیے بھی کہ ہو سکتا ہے اس کا دل اس عورت کی طرف میل ہو چکا ہو اور اس عورت نے اسے فتنہ میں ڈال دیا ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس سے اس کی اولاد ہو لہذا وہ اس عورت کی طرف مائل ہو۔ اور شیخ ابن عباس رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں جب اہل کتاب کی عورت عفت و عصمت معروف ہو اور فحش کاموں سے دور رہتی ہو تو اس سے نکاح جائز ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس سے نکاح کرنا مباح کیا ہے اور ہمارے لیے اہل کتاب کی عورتیں اور ان کا کھانا حلال کیا ہے۔ لیکن اس دور میں ان سے شادی کرنا بہت ساری برائیوں اور شر کا خدشہ پایا جاتا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے وہ اپنے خامند کو اپنے دین کی دعوت دیں اور اس کے باعث اس کی اولاد بھی عیسائی بن جائے۔ اس لیے یہ بہت خطرناک ہے اور مومن کے لیے احتیاط اسی میں ہے کہ وہ کتابی عورت سے شادی نہ کرے، اور اس لیے بھی کہ اس سے غالباً فحش کام میں پڑنے سے امن میں نہیں رہا جا سکتا، اور اس طرح کسی دوسرے کی اولاد اس کے گھر پیدا ہوگی، لیکن اگر اسے کتابی عورت سے شادی کرنے کی ضرورت ہو تو اس میں کوئی حرج نہیں، تاکہ وہ اپنی عفت و عصمت محفوظ رکھ سکے اور اسے شادی کر کے اپنی نظروں کی بھی حفاظت کرے اور اسے دین اسلام کی دعوت دینے کی کوشش کرے اور کتابی عورت کے شر و فتنہ سے محفوظ رہنے کی کوشش کرے کہ کہیں وہ اسے یا اس کی اولاد کو کفر و شکر کی دلدل میں نہ دھکیل دے۔ دن چڑھے مہپرہ پرسکون بے فکر سی گہری نیند میں تھی جب اسے اپنے قریب کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ ہلکا سا کس مسائی اور کروٹ بدل کر دوبارہ نیند کی وادیوں میں اتر گئی۔ چند منٹ بعد چہرے پر بکھرے ریشمی بالوں میں ہلکی سی سرسراہٹ اسے حواسوں میں لوٹانے لگی تو چندیائی نظروں سے کھڑکی کی جانب دیکھا جہاں سے سورج کی چمکیلی کرنیں اس کے آسودہ چہرے کی شگفتگی اور چمک کو مزید بڑھا رہی تھی۔ یکدم حواس بحال ہوئے تو چہرے پر کسی کی گہری نظروں کی تپش اسے چوکنا کر گئی۔ ہے اللہ، میں کہیں یہ خواب تو نہیں دیکھ رہی ہوں؟ وہ فرحت جذبات میں اچھل کر اٹھ بیٹھی۔ عدیل، مہپرہ نے خمار آلود آواز میں کھوئے کھوئے لہجے میں بول کر دوبارہ اپنی غزالی آنکھوں کو مسلا۔ اسی اسنا میں عدیل مہپرہ کے بستر پر عین اس کے سامنے جا ٹکا اور اسے اپنے مضبوط حصار میں جکڑ لیا۔ عدیل، یہ تو آپ ہیں، آپ ایک دم بنا بتائے کیسے آ گئے ہیں؟ فرحت جذبات میں مہپرہ کی آنکھیں چھلک پڑیں۔ کیوں، آپ کو اچھا نہیں لگا کیا؟ آپ صرف اچھا لگنے کی بات کر رہے ہیں، ادھر میں تو خوشی سے پاگل ہو جاؤں گی۔ مجھے چٹکی کاٹیں تاکہ آپ کی موجودگی کا یقین کر سکوں۔ مجھے تو لگتا ہے جیسے میں کوئی خوبصورت خواب دیکھ رہی ہوں۔ مہپرہ چہکتے ہوئے عدیل کے حصار سے نکل کر بکھرے بال درست کرنے لگی۔ اس حلیے میں بھی قیامت ڈھا رہی ہو، مجھے لگتا ہے ایک ماہ کے فراق میں مزید نکھر گئی ہو، شاید نیند پوری لے رہی ہو۔ عدیل کی پرتپش نگاہوں میں ہزاروں رنگ پنہاں تھے جسے دیکھ کر مہپرہ کے دل کی دھڑکنیں منتشر ہونے لگیں۔ مجھے بتائیں، آپ نے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ وہ پلکوں کو جھکاتے ہوئے شرمائی۔ اگر پہلے بتا دیتا تو پھر گزشتہ بیتے آدھے گھنٹے کا نظارہ کیسے کرتا؟ ہائے اللہ، آپ گزشتہ آدھے گھنٹے سے آئے بیٹھے ہیں۔ مہپرہ نے غزالی آنکھوں کو حیرت سے پھیلایا۔ جی جناب، میں نے سوچا فرصت کے ان لمحات میں پہلے آنکھوں کو سیراب کر لیا جائے۔ پھر توبہ توبہ، آپ بھی نہ۔ مہپرہ شرم سے لال ہوتے ہوئے چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں چھپا گئی۔ یہ تو مجھ سے پوچھو، میں نے ایک ماہ کس قدر اذیت میں کروٹیں بدل بدل کر گزارا ہے۔ اب میری ہمت جواب دے گئی تھی تو خود ہی اچانک لینے چلا آیا ہوں۔
ارے آپ مومن سے تو ملے ہی نہیں ہیں۔ مہپرہ نے عدیل کے ارادوں کو بھانپتے ہوئے فوراً بات پلٹی، پہلے آپ سے اچھی طرح سے ملوں گا، پھر مومن کی باری ہے۔ پیارے دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آپ کو آنے والے مکمل ناول کی تمام ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں۔ خدا حافظ، شکریہ۔